जब मनुष्य बिना किसी मार्गदर्शन के छोड़ दिया जाए और फिर अपनी कोशिश और योग्यता के सत्य और सच्चाई को भूल जाए, परंतु ईश्वर ने अपने बंदों को ऐसी कठिन परीक्षा में नहीं डाला। उसने अपनी दया से केवल मनुष्य में ऐसे मनुष्य पैदा किए जिनको अपने गुणों का अर्थात ज्ञान दिया, वह तरीका भी बताया जिससे मनुष्य संसार में ईश्वर की इच्छा के अनुसार जीवन यापन कर सकता है। परलोक के जीवन के संबंध में भी अर्थात ज्ञान प्रदान किया और उन्हें आदेश दिया कि दूसरे मनुष्य तक यह ज्ञान पहुंचा दें। ये अल्लाह के पैगंबर संदेशता है, रसूल है। जिस साधन से अल्लाह ने उनको ज्ञान दिया है उनका नाम वही, जिसको अंग्रेजी में रिविलेशन, हिंदी में देवी प्रकाशन आप कह सकते हैं। और जिस ग्रंथ में उन्हें यह ज्ञान दिया गया है उसको ईश्वरीय ग्रंथ और अल्लाह का कलाम कहते हैं। अब मनुष्य और उसकी योग्यता की परीक्षा इसमें है कि वह पैगंबर के पवित्र जीवन को देख ले और उसकी शिक्षा पर विचार करने के बाद उस पर ईमान लाता है या नहीं। अगर वह न्यायशील और सत्यप्रिय है तो सच्ची बात और सच्चे मनुष्य की शिक्षा को मान लेगा और परीक्षा में सफल हो जाएगा। और अगर यदि उसने न माना तो इनकार का अर्थ यह होगा कि उसने सत्य और सच्चाई को समझने और स्वीकार करने की क्षमता खो दी है। यह इनकार उसको परीक्षा में असफल कर देगा और ईश्वर और उसके कानून और परलोक के जीवन के विषय में वह कभी ज्ञान प्राप्त नहीं कर सकेगा। देखिए, जब आपको किसी चीज का ज्ञान नहीं होता तो आप ज्ञान वाले व्यक्ति की खोज करते हैं और उसके आदेश के अनुसार आचरण करते हैं। आप बीमार होते हैं तो खुद अपना इलाज नहीं कर लेते, तो डॉक्टर के पास जाते हैं। डॉक्टर का प्रमाणिक होना, उसका अनुभवी होना, उसके हाथ से बहुत से रोगियों का अच्छा होना, ये ऐसी बातें हैं जिनके कारण आप ईमान ले आते हैं। तो उत्तम इलाज के लिए जिस योग्यता की आवश्यकता है वह उस डॉक्टर के अंदर पाई जाती है। इसी ईमान और विश्वास के कारण वो जिस दवा को जिस ढंग से सेवन करने को कहता है, इस्तेमाल करने को कहता है, उसका आप इस्तेमाल करते हैं और जिस जिस चीज से बचने को हुक्म देता है उससे परहेज करते हैं। इसी तरह कानून के मामले में आप वकील पर ईमान लाते हैं और उसके आदेशों का पालन करते हैं। शिक्षा के विषय में अध्यापक पर ईमान लाते हैं और वह जो कुछ आपको बताता है उसको मानते चले जाते हैं। आपको कहीं जाना हो, रास्ता मालूम न हो तो आप किसी जानकार व्यक्ति पर ईमान लाते हैं या नहीं, और जो मार्ग वो आपको बताता है उसी पर आप चलते हैं या नहीं। तात्पर्य यह है कि दुनिया के हर मामले में आपको जानकारी और ज्ञान प्राप्त करने के लिए किसी जानने वाले आदमी पर ईमान लाना पड़ता है और उसके आदेशों का पालन करना पड़ता है। इसी का नाम परोक्ष पर ईमान, गैब पर ईमान। परोक्ष पर ईमान का अर्थ यह है कि जो कुछ आपको मालूम नहीं उसका ज्ञान आप जानने वालों से प्राप्त करें और उस पर विश्वास कर लें। ईश्वर की सत्ता और गुणों से आप परिचित नहीं हैं, आपको यह भी मालूम नहीं कि उसके फरिश्ते उसके आदेश के अंतर्गत संपूर्ण विश्व का काम कर रहे हैं और आपको हर तरफ से घेरे हुए। आपको यह भी खबर नहीं कि ईश्वर इच्छा के अनुसार जीवन व्यतीत करने का तरीका क्या है, साधन क्या है। आपको आखिरत और परलोक के जीवन का भी सही हाल मालूम नहीं। इन सब बातों का ज्ञान आपको एक ऐसे मनुष्य के द्वारा प्राप्त होता है जिसकी सच्चाई, सत्यवादिता, ईश्वर है, पवित्रता जीवन और अच्छी बातों को देखकर आप मानते हैं कि वह जो कुछ कहता है सच कहता है और उसकी सब बातें विश्वास करने के लायक है। यह परोक्ष पर ईमान है। अल्लाह का आज्ञा पालन
اور اس کے اچھا کے انوسار آچرن کرنے کے لیے پروکت ایمان آوشک ہے، کیونکہ پیغمبر کے سوا کسی اور سادھن سے آپ کو ارتھات گیان نہیں پراپت ہو سکتا، اور ارتھات گیان کے بنا آپ اسلام کے طریقے پر ٹھیک چل نہیں سکتے۔ اب ہم آپ کو یہ بتانا چاہیں گے کہ پیغمبری اور نبوت کی واستوکتا کیا ہے اور پیغمبروں کو کیسے پہچانا جائے، اللہ کے سندیشکاروں کو کیسے پہچانا جائے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ سنسار میں منشیہ کو جن جن چیزوں کی آوشکتا ہوتی ہے اللہ نے ان سب کا پربند صحیح ہی کر دیا ہے۔ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو دیکھ کے کتنی سامگری سے دے کر سنسار میں بھیجا جاتا ہے، دیکھنے کے لیے آنکھیں، سننے کے لیے کان، سونگنے اور سانس لینے کے لیے ناک، پرش جان کے لیے سمپورن شریر کا سمپورن شریر، اس کے اندر انوبھو شکتی، چلنے کے لیے پاؤں، کام کرنے کے لیے ہاتھ، سوچنے کے لیے مستک، اور ایسے ہی انگنت دوسری چیزوں کا جو پہلے سے اس کی سب ضرورتوں کا دھیان رکھتے ہوئے اس کے چھوٹے سے شریر کے اندر لپیٹ کر کے ساری چیزیں رکھ دی گئی ہیں۔ پھر جب دنیا میں قدم رکھتا ہے تو جیون بتانے کے لیے اتنی سامگری اس کو ملتی ہے جس کی آپ گننا بھی نہیں کر سکتے۔ وایو ہے، پرکاش ہے، تاپ ہے، جل ہے، پرتھوی ہے، ماں کے ستن میں پہلے سے دور موجود ہے، ماتا پتا سمبندھی یہاں تک کہ دوسرے لوگوں کے دلوں کے اندر اس کے پرتی پیار اور ممتا پیدا کر دی گئی ہے، جس سے اس کا پالن پوشن ہوتا ہے۔ پھر جتنا جتنا وہ بڑھتا جاتا ہے اس کی آوشکتاؤں کی پورتی کے لیے ہر پرکار کی سامگری اس سے ملتی جاتی ہے، اور ایسا لگتا ہے مانو پرتھوی اور آکاش کی سمست شکتیاں اس کے پالن پوشن اور سیوا کے لیے کارج کر رہی ہیں۔ اس کے بعد آگے بڑھیے، دنیا کے کام کرنے کے لیے جتنی یوگتاؤں کی ضرورت ہے وہ سب منشیہ کو دی گئی ہے۔ شریرک شکتی، سمجھ بوجھ، ایسی بہت سی یوگتائیں تھوڑی یا بہت ہر منشیہ کے اندر پائی جاتی ہیں، پرنتو یہاں اللہ نے یہ پربند کیا ہے کہ سمست یوگتائیں سب منشیہ کو سمان روپ سے نہیں دی گئی۔ یدی ایسا ہوتا تو کسی کا محتاج کوئی کسی کا محتاج نہیں ہوتا، نہ کوئی کسی کی پرواہ کرتا۔ اس لیے ایشور نے سمست منشیہ کی ساموہک آوشکتاؤں کو دھیان میں رکھتے ہوئے سمست یوگتائیں پیدا تو منشیہ میں سے کی، پرنتو اس طرح سے کسی کو ایک یوگتا ادھک دے دی اور دوسرے کو دوسری یوگتا دے دی، کسی کے اندر ایک صلاحیت زیادہ دے دی، دوسرے کے اندر کم کر دی۔ آپ دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ شریرک پریشرم کی شکتیاں دوسروں سے ادھک لے کر آتے ہیں، کچھ لوگوں میں کسی وشیش کلا یا پروفیشن کی جنمجات یوگتا ہوتی ہے جس سے دوسرے ونچت ہوتے ہیں، اور کچھ لوگوں میں بدھی کی تیزی اور بدھک شکتی دوسروں سے ادھک ہوتی ہے، کچھ جنم سدھ سینانی ہوتے ہیں، کچھ میں پرشاسن کی وشیش یوگتا ہوتی ہے، کچھ بھاشن کی اسادھارن شکتی لے کر پیدا ہوتے ہیں، کچھ میں لکھنے کی زیادہ صلاحیت ہوتی ہے۔ کوئی ویکتی ایسا پیدا ہوتا ہے کہ اس کی بدھی گنیتی ادھک کام کرتی ہے، یہاں تک کہ اس کے بڑے سے بڑے جٹل پرشنوں کو اس طرح وہ حل کر دیتا ہے کہ دوسروں کی بدھی وہاں تک نہیں پہنچتی۔ ایک دوسرا ویکتی ایسا ہوتا ہے کہ جو دوسری چیزوں کا آوشکار کرتا ہے اور اس کے آوشکاروں کو دیکھ کر سنسار چکت رہ جاتی ہے۔ ایک اور ویکتی ایسا انوپم قانونی دماغ لے کر آتا ہے کہ قانون کی جو سوکشم اور مرم کی باتیں برسوں تک وچار کرنے پر بھی دوسروں کی سمجھ میں نہیں آتی، اس کی درشٹی اپنے آپ یہاں تک پہنچ جاتی ہے۔ ایشور کی اس لائن پر بھی وچار کریں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ مانو سنسکرتی کے لیے جن یوگتاؤں کی آوشکتا ہے یا ادھک ہوتی ہے وہ ادھک منشیہ میں پیدا کی جاتی ہے، اور جن کی آوشکتا جتنی کم ہوتی ہے اتنی ہی کم منشیہ میں پیدا کی جاتی ہے۔ سینک ادھک پیدا ہوتے ہیں، کسان اور بڑھیا لوہار ایسے دوسرے کاموں کے آدمی ادھک پیدا ہوتے ہیں، پرنتو جان سمبندھی اور بدھک شکتیاں رکھنے والے راجنیتک اور سیناپتی